أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آج کا ہمارا سبق سورہ انفال کی آیت نمبر 49 سے 58 یعنی 49 سے 58 تک ہے. سبق کا آغاز کرتے ہیں. اذ یقول المنافقون والذین فی قلوبهم مرض غر هؤلاء دینهم ومن يتوکل علی اللہ فإن اللہ عزیز حکیم. اس وقت منافق اور کافر جن کے دلوں میں مرض تھا کہتے تھے کہ ان لوگوں کو ان کے دین نے مغرور کر رکھا ہے، اور جو شخص خدا پر بھروسہ رکھتا ہے تو خدا غالب حکمت والا ہے. آیت نمبر 49، یہاں بیان ہو رہا ہے مدینہ کے منافق اور یہودیوں کا. وہ کہتے تھے یہ مسلمان اپنے دینی جوش میں دیوانے ہو گئے ہیں، بھلا ان کی اس مٹھی بھر بے سر و سامان جماعت کا قریش جیسی زبردست طاقت سے ٹکر لینے کے لیے تیار ہو جانا دیوانگی نہیں تو اور کیا ہے. یہ لوگ پتہ نہیں کس دھوکے میں مبتلا ہیں، جبکہ ہمیں تو اس مارکے میں ان کی تباہی یقینی نظر آ رہی ہے، اور سب کچھ دیکھتے بھالتے یہ لوگ اپنی موت کو دعوت دے رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نے اس کے جواب میں فرمایا، دیوانے مسلمان نہیں بلکہ دیوانے تو یہ خود ہیں، جو یہ بات نہیں سمجھتے کہ جو شخص اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کر لیتا ہے تو اللہ ضرور اس کی مدد کرتا ہے، اور وہ مدد کرنے پر غالب بھی ہے اور سب کچھ جانتا بھی ہے. آیت نمبر 50 اور 51، وَلَوْ تَرَىٰ اِذْ يَتَوَفَّ الَّذِينَ كَفَرُوا الْمَلَائِكَةُ يَضْرِبُونَ وُجُوهَهُمْ وَأَدْبَارَهُمْ وَذُوقُوا عَذَابَ الْحَرِيقِ ذَلِكَ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيكُمْ وَأَنَّ اللَّهَ لَيْسَ بِظَلَّامٍ لِّلْعَبِيدِ. اور کاش تم اس وقت کی کیفیت دیکھو جب فرشتے کافروں کی جانیں نکالتے ہیں اور ان کے منہوں اور پیٹھوں پر کوڑے اور ہتھوڑے وغیرہ مارتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ اب عذاب آتش کا مزہ چکھو. یہ ان اعمال کی سزا ہے جو تمہارے ہاتھوں نے آگے بھیجے ہیں، اور جان رکھو کہ خدا بندوں پر ظلم نہیں کرتا. اس آیت میں کافروں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا گیا کہ میدان جنگ میں فرشتے ان کافروں کی جانیں قبض کرتے ہوئے ان کے چہروں اور پیٹھوں پر کوڑے وغیرہ مارتے جاتے تھے، اور ساتھ ہی ساتھ جہنم کے عذاب کی خبر بھی سنا رہے تھے، اور ان پر یہ بات بھی واضح کر دی تھی کہ یہ سزا تمہاری ہی شامت اعمال سے تمہیں مل رہی ہے، ورنہ اللہ تعالیٰ کبھی بھی بندوں پر ظلم نہیں کرتا. وہ عادل ہے، حاکم ہے، برکت و بلندی والا اور پاکیزگی والا لائق تعریف ہے. صحیح مسلم کی حدیث قدسی میں ہے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا، میرے بندوں، میں نے اپنے اوپر ظلم حرام کر لیا ہے اور تم پر بھی حرام کر دیا ہے، بس آپس میں کوئی کسی پر ظلم و ستم نہ کرے. میرے بندوں، میں تو صرف تمہارے کیے ہوئے اعمال کو ہی گھیرے ہوئے ہوں، بھلائی پا کر میری تعریف کیا کرو، اور اس کے سوا کچھ اور دیکھو تو اپنے ہی تئی ملامت کیا کرو. یعنی اگر تمہیں کوئی بھلائی پہنچے گی تو وہ میری طرف سے ہوگی، اور اگر کوئی مصیبت آئے گی تو وہ تمہارے اپنے اعمالوں کے سبب ہوگی. آیت نمبر 50 اور 51، وَلَوْ تَرَىٰ اِذْ يَتَوَفَّ الَّذِينَ كَفَرُوا الْمَلَائِكَةُ يَضْرِبُونَ وُجُوهَهُمْ وَأَدْبَارَهُمْ وَذُوقُوا عَذَابَ الْحَرِيقِ ذَلِكَ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيكُمْ وَأَنَّ اللَّهَ لَيْسَ بِظَلَّامٍ لِّلْعَبِيدِ. اور کاش تم اس وقت کی کیفیت دیکھو جب فرشتے کافروں کی جانیں نکالتے ہیں اور ان کے منہوں اور پیٹھوں پر کوڑے اور ہتھوڑے وغیرہ مارتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ اب عذاب آتش کا مزہ چکھو. یہ ان اعمال کی سزا ہے جو تمہارے ہاتھوں نے آگے بھیجے ہیں، اور جان رکھو کہ خدا بندوں پر ظلم نہیں کرتا. اس آیت میں کافروں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا گیا کہ میدان جنگ میں فرشتے ان کافروں کی جانیں قبض کرتے ہوئے ان کے چہروں اور پیٹھوں پر کوڑے وغیرہ مارتے جاتے تھے، اور ساتھ ہی ساتھ جہنم کے عذاب کی خبر بھی سنا رہے تھے، اور ان پر یہ بات بھی واضح کر دی تھی کہ یہ سزا تمہاری ہی شامت اعمال سے تمہیں مل رہی ہے، ورنہ اللہ تعالیٰ کبھی بھی بندوں پر ظلم نہیں کرتا. وہ عادل ہے، حاکم ہے، برکت و بلندی والا اور پاکیزگی والا لائق تعریف ہے. صحیح مسلم کی حدیث قدسی میں ہے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا، میرے بندوں، میں نے اپنے اوپر ظلم حرام کر لیا ہے
اور تم پر بھی حرام کر دیا ہے، بس آپس میں کوئی کسی پر ظلم و ستم نہ کرے۔ میرے بندوں، میں تو صرف تمہارے کیے ہوئے اعمال کو ہی گھیرے ہوئے ہوں، بھلائی پا کر میری تعریف کیا کرو، اور اس کے سوا کچھ اور دیکھو تو اپنے ہی تئیں ملامت کیا کرو۔ یعنی اگر تمہیں کوئی بھلائی پہنچے گی تو وہ میری طرف سے ہوگی، اور اگر کوئی مصیبت آئے گی تو وہ تمہارے اپنے اعمالوں کے سبب ہوگی۔ آیت نمبر 52، کدأب آل فرعون والذین من قبلهم کفروا بآیات اللہ فأخذهم اللہ بذنوبهم ان اللہ قوی شدید العقاب۔ جیسا حال فرعونیوں کا اور ان سے پہلے لوگوں کا ہوا تھا، ویسا ہی ان کا ہوا۔ انہوں نے خدا کی آیتوں سے کفر کیا تو خدا نے ان کے گناہوں کی سزا میں ان کو پکڑ لیا۔ بے شک خدا زبردست اور سخت عذاب دینے والا ہے۔ اس آیت میں فرعون کی قوم کا ذکر فرمایا اور عبرت کے طور پر پیش کیا کہ خواہ وہ قوم فرعون تھی، قوم عاد تھی، قوم ثمود تھی، یا کوئی بھی پہلے گزر چکی قوم، ان سب کی ہلاکت کے ایک ہی جیسے اسباب تھے۔ ان سب نے اللہ تعالیٰ کی آیات کا انکار کیا اور نافرمانی اور سرکشی پر اتر آئے، تو ان پر اللہ کا عذاب آیا۔ کفار مکہ نے بھی یہی کچھ کیا، جن کی سزا انہیں میدان بدر میں ملی اور ان کا فخر و غرور خاک میں مل گیا۔ جب اللہ کی پکڑ کسی قوم پر آئے تو وہ بڑی سخت پکڑ ہوتی ہے، اور پھر کوئی اس کی سزا سے بچ نہیں سکتا۔ آیت نمبر 53، ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ لَمْ يَكُ مُغَيِّرًا نِعْمَةً أَنْعَمَهَا عَلَىٰ قَوْمٍ حَتَّى يُغَيِّرُوا مَا بِأَنفُسِهِمْ وَأَنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ۔ یہ اس لیے کہ جو نعمت خدا کسی قوم کو دیا کرتا ہے، جب تک وہ خود اپنے دلوں کی حالت نہ بدل ڈالیں، خدا اسے نہیں بدلا کرتا، اور اس لیے کہ خدا سنتا اور جانتا ہے۔ اس آیت کے الفاظ بڑے وسیع معنی رکھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے عدل و انصاف کا بیان ہو رہا ہے کہ وہ اپنی دی ہوئی نعمتیں گناہوں سے پہلے نہیں چھینتا۔ جب اللہ تعالیٰ کسی قوم کو نعمتیں دے اور وہ اللہ کی فرما بردار بن کر رہے، تو وہ کبھی ان نعمتوں کو واپس نہیں لیتا۔ لیکن اگر وہ سرکشی اور نافرمانی پر اتر آئیں یا ان کی نیتوں میں فتور آ جائے، تو اللہ تعالیٰ ان نعمتوں کو چھین لیتا ہے۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں نعمتوں کے زائل ہونے سے بچنے کے لیے ایک دعا سکھائی ہے، اللہم انی اعوذ بک من زوال نعمتک وتحول عافیتک وفجاءت نقمتک وجمیع سخطک۔ اے اللہ، میں آپ کی پناہ مانگتا ہوں آپ کی دی ہوئی نعمتوں کے زوال سے، اور آپ کی دی ہوئی عافیت کے بدل جانے سے، اور آپ کے غصے سے، اور آپ کی ہر طرح کی ناراضگی سے۔ اسی طرح اگر کوئی قوم مصیبتوں اور بدحالیوں کا شکار ہو جائے، تو جب تک وہ خود اپنی اس بدحالی اور پریشانی کو دور کرنے کی کوشش نہ کریں، اللہ تعالیٰ بھی انہیں اس حال میں ہی رہنے دیتا ہے۔ لہٰذا دونوں صورتوں میں قوموں کی حالت کا دار و مدار ان کے اپنے رویے اور اعمال پر ہوتا ہے۔ آیت نمبر 54، کدأب آل فرعون والذین من قبلهم کذبوا بآیات ربهم فأہلکناہم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وکل کانوا ظالمین۔ جیسا حال فرعونیوں اور ان سے پہلے لوگوں کا ہوا تھا، ویسا ہی ان کا ہوا۔ انہوں نے اپنے پروردگار کی آیتوں کو جھٹلایا، تو ہم نے ان کو ان کے گناہوں کے سبب ہلاک کر ڈالا اور فرعونیوں کو ڈبو دیا، اور وہ سب ظالم تھے۔ پچھلی آیت کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں دوبارہ قوم فرعون اور پچھلی قوموں کی ہلاکت کا ذکر کیا ہے، اور وجوہات بھی ان کی سرکشی اور ان کے اپنے کیے ہوئے ظلم کو قرار دیا ہے۔ یہ سب قومیں اپنے اپنے دور میں بہت طاقتور قومیں رہی ہیں، ان کو زمین پر بہت سے وسائل دیے گئے تھے، مگر یہ اپنی طاقت اور سرکشی کے زوم میں مبتلا ہو گئے، بجائے شکر گزاری اور عاجزی اختیار کرنے کے غرور میں آ کر اکڑ گئے۔ تو اللہ تعالیٰ نے سزا کے کوڑے سے ان سب کو ہلاک کر دیا۔ اب ان لوگوں کا کوئی نام و نشان بھی باقی نہیں ہے، بلکہ اگر کوئی نشان باقی ہے تو وہ صرف نشان عبرت کے طور پر ہے۔
آيات نمبر 55، إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون. جانداروں میں سب سے بدتر خدا کے نزدیک وہ لوگ ہیں جو کافر ہیں، سو وہ ایمان نہیں لاتے. اس آیت میں بدترین مخلوق انہیں اس لیے کہا گیا کیونکہ سننے سمجھنے کی صلاحیت کے باوجود اس کو استعمال نہیں کرتے اور جانوروں سے بدتر زندگی گزارتے ہیں، ایمان لانے کو ہرگز تیار نہیں ہیں، اللہ کی آیات کو جھٹلاتے ہیں اور نہ غور کرتے ہیں اور نہ سوچتے اور سمجھتے ہیں. آیت نمبر 56، الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون. جن لوگوں نے تم سے صلح کا عہد کیا ہے پھر وہ ہر بار اپنے عہد کو توڑ ڈالتے ہیں اور خدا سے نہیں ڈرتے. اس آیت میں بالعموم وہ سب لوگ شامل ہیں جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عہد کیا پھر ہر مرتبہ عہد شکنی اور دغا بازی کی، اور بالخصوص مدینہ میں رہنے والے یہودی لوگ مراد ہیں. جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ تشریف لائے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مدینہ کے یہودیوں اور دوسرے مشرک قبائل سے کچھ معاہدے کیے تھے. ان میں سب سے اہم معاہدہ میثاق مدینہ کے نام سے مشہور ہے. اس کی ایک اہم شق کے مطابق معاہدے کے تمام شرکا پر مدینہ میں ہنگامہ آرائی اور کشت و خون حرام تھا، مگر یہودیوں نے کبھی بھی اپنے معاہدے کی پاسداری نہ کی اور ہمیشہ مسلمانوں کے خلاف مختلف قسم کی فتنہ پردازیوں اور سازشوں میں مصروف کار رہے جو مسلمانوں پر ظاہر بھی ہوتی رہیں. جیسے ایک مرتبہ یہودیوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بلایا اور چھت سے پتھر گرا کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نعوذ باللہ ہلاک کرنے کی کوشش کی. پھر ایک مرتبہ جنگ خیبر کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعوت کے کھانے میں بکری کے گوشت میں زہر ملا دیا. مختلف جنگوں کے موقعوں پر دشمن قبیلوں کی آپ کے خلاف مدد کی. اس آیت میں ان کے اسی رویے کی نشاندہی فرمائی گئی ہے کہ وہ ایسے کام کرتے ہوئے بالکل نہیں ڈرتے بلکہ دلیری اور ڈھٹائی سے یہ کام کرتے ہیں. آیت نمبر 57 اور 58، فَإِمَّا تَثْقَفَنَّهُمْ فِي الْحَرْبِ فَشَرِّدْ بِهِمْ مَنْ خَلْفَهُمْ لَعَلَّهُمْ يَذَّكَّرُونَ وَإِمَّا تَخَافَنَّ مِنْ قَوْمٍ خِيَانَةً فَانْبِذْ إِلَيْهِمْ عَلَى سَوَاءٍ إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْخَائِنِينَ. اگر تم ان کو لڑائی میں پاؤ تو انہیں ایسی سزا دو کہ جو لوگ ان کے پسے پشت ہیں وہ ان کو دیکھ کر بھاگ جائیں، عجب نہیں کہ ان کو اس سے عبرت ہو. اور اگر تم کو کسی قوم سے دغا بازی کا خوف ہو تو ان کا عہد انہی کی طرف پھینک دو اور برابر کا جواب دو، کچھ شک نہیں کہ خدا دغا بازوں کو دوست نہیں رکھتا. ان دونوں آیات میں آیت نمبر 56 کے مطابق اللہ تعالیٰ نے جواب دیا ہے. کفار کی ان حرکتوں کے جواب میں اللہ تعالیٰ نے واضح ہدایات مسلمانوں کو دی ہیں کہ جب ان کی عہد شکنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے آئے تو نرمی کا مظاہرہ کرنے کے بجائے ان کی خلاف ورزی کا اسی طرح سختی سے جواب دیں، اور اگر ان سے لڑائی ہو تو عبرتناک سزا دو تاکہ نہ صرف ان کو اس سے سبق حاصل ہو بلکہ جو ان کے پیچھے آنے والے ہیں ان کو بھی معلوم ہو جائے اور وہ تمہارے ساتھ دھوکہ دہی کے بارے میں سوچے بھی نہ. اس کے علاوہ اسلام کی خارجہ پالیسی کا بھی ذکر ہے کہ اگر کسی قوم سے تم نے امن کا معاہدہ کیا ہو اور وہ بار بار اس معاہدے کی خلاف ورزی کریں اور امن و امان کو خراب کریں تو کوئی خفیہ کارروائی کرنے کے بجائے علل اعلان اس معاہدے کو تم خود ختم کر دو اور ان پر واضح کر دو کہ اب ہمارے درمیان یہ معاہدہ ختم ہو چکا ہے، لہٰذا اگر ان کی طرف سے کوئی خلاف ورزی ہوگی تو انہیں اس کا بھرپور جواب دیا جائے گا اور کوئی لحاظ نہیں رکھا جائے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ خیانت کرنے والوں اور دھوکہ دینے والوں کو بالکل پسند نہیں فرماتا اور وہ اپنے اس مکر و فریب اور دھوکہ دہی کی وجہ سے کبھی کامیاب نہ ہو سکیں گے. آپ کی سہولت کے لیے میں الفاظ کے معنی دہرا دیتی ہوں. آپ نے ان الفاظ کے معنی اور سوالات کے جوابات اپنی ورک بک میں لکھنے ہیں. پہلا لفظ ہے غرہ، اس کا مطلب ہے خبط میں ڈالا یا دھوکے میں ڈالا. دوسرا لفظ ہے عذاب الحریق، جلنے کا عذاب. تیسرا لفظ ہے لم یکو مغیرن، وہ بدلنے والا نہیں. چوتھا لفظ ہے کدا بھی، اس کا مطلب ہے جیسے یا عادت یا طریقہ. پھر ہے تثقفن، اس کا مطلب ہے تم پاؤ. شرد،
भगा दो, फंबिज बस फेंक दो। इसी के साथ ही हमारे आज के सबक का इख्तिताम होता है। बारकल्लाहु ली वलकुम फिल कुरान अल हकीम व नफअनी बिआयाती व ज़िक्र अल हकीम।